یہ جو محرم ایک نیا سال شروع ہو رہا ہے محرم سے، تو یہ نیا سال ہمیں اس بات کا پیغام دیتا ہے کہ دیکھو تمہاری زندگی میں سے ایک سال کم ہو گیا ہے، جو پچھلا سال تمہاری زندگی کے اندر تمہیں ملا تھا وہ کم ہو گیا، اب اگلا سال شروع ہو گیا، لہذا جس طرح سال گزرتے جا رہے ہیں تمہاری عمر گھٹتی جا رہی ہے، جس کو کسی نے کہا کہ ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، چپکے چپکے رفتہ رفتہ دم بدم، یہ زندگی آہستہ آہستہ کم ہو رہی ہے، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، برسوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی۔ تو اس سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ اب نیا سال شروع ہو گیا محرم سے، اس سے سبق حاصل ہوا کہ ہماری زندگی کا ایک سال اور کم ہو گیا، ہمیں اب فکر کرنی چاہیے، فکر آخرت کرنی چاہیے۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين۔